अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं। अच्छा दोस्तों, इंस्टॉलेशन करने के बाद आपका डेस्कटॉप पे इस तरह का आइकॉन बन जाएगा। ये फ़िलहाल मेरे पास 2015 है, तो मैं इस पे ही कर रहा हूँ। आप जो भी अपने सिस्टम के स्पेक्स के हिसाब से, आपका लैपटॉप है, हैवी है, या आपका डेस्कटॉप है, तो उस हिसाब से आप अपनी रिक्वायरमेंट देखते हुए आप डाउनलोड करके उसको इंस्टॉल करके ना आ सकते हैं। अब आ जाएं आगे। अब हमने ये कर लिया। अब इस आइकॉन पे हमने क्लिक करना है। डबल क्लिक करें या राइट क्लिक करके ओपन कर लें, ये आपकी चॉइस है। ये विंडो ओपन हो रही है। ठीक है, ये मेरा बेसिकली पहले इंस्टॉल था। ये सिर्फ जस्ट आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस तरह जो है ना वो ओपन करना है। और सबसे पहले करना क्या है, अभी आपने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे क्लिक करें या यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर भी ये ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ये देखें यहाँ पे न्यू आ गया। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो फिर भी नई फाइल ओपन होगी। जैसे ये मैं स्टार्ट यहाँ से करता हूँ, ये देखें आपके पास ये एक फ़ाइल ओपन होगी। यहाँ पे लिखा आ गया ड्राइंग 1। इसको अब आपने उसको सेव करना है। कैसे करना है वो भी हम आगे करेंगे। अच्छा, ऐसे यहाँ पे हम गए तो यहाँ पे भी ये आपसे पूछ रहा है। अब वहाँ पे उसने ऑटो जो उसकी थी ना टेम्पलेट, इसमें टेम्पलेट एक यूज़ होती है बैक एंड पे कि आपने किस में वर्किंग करनी। जैसे अब हम आ जाते हैं, ये देखें कैड नेम प्लॉट स्टाइल, इस तरह करके। ये नॉर्मली ना स्टैंडर्ड ये यूज़ होती है। ये 3D के लिए बेसिकली है। ठीक है, इसको हम ओपन करेंगे तो इसमें आप 3D का काम कर सकते हैं। अब ये देखें, ये इनके मुख्तलिफ जो है ना वो टाइप्स हैं। आप इनको फर्दर देख के, क्योंकि इस ट्यूटोरियल इनको हम 1 बाय 1 ओपन अगर करते हैं ना तो हमारा जो वो है ट्यूटोरियल लेक्चर वो लंबा हो जाएगा। तो कुछ बच्चे या कुछ दोस्त ऐसे होते हैं कि जो इनमें इस चीज़ों में ना बोरियत महसूस करते हैं, जो सिर्फ टू द पॉइंट चलना चाहते हैं। तो ये आप फर्दर आप 1 बाय 1 इनको चेक कर सकते हैं। अगर कहीं पे इशू है तो आप कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ भी सकते हैं। चले हम यहाँ पे चले जाते हैं। ये जो स्टैंडर्ड जो यूज़ होती है 2D के लिए। अच्छा, यहाँ पे भी आप ये देखें ओपन, ये इम्पीरियल मीट्रिक आपने पढ़ा होगा कि इम्पीरियल इंचज़ फीट सिस्टम के लिए है, और मीट्रिक जो मिलीमीटर, मीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर, ये उसके लिए यूज़ होता है। ठीक है, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट ये इसमें ही होता है। अब आपने आपकी मर्ज़ी है कि आप अब मीटर में जाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर दें तो ये आपकी फ़ाइल ओपन होगी। देखें, वो मैंने पहले ही ओपन की। जब भी हम ऑटोकैड ओपन करते हैं ना तो ऑटोकैड में हम जितनी भी न्यू फाइल ओपन करेंगे ना तो वो उसकी नंबरिंग ऐसी होगी 1 2 3। अब मैंने ऑटोकैड ये विंडो ओपन की हुई है, तो इसको मैं जितनी भी फाइल्स खोलूँगा, जैसे अब मैं अब 2 आपको बता चुका हूँ, तीसरी जगह पे यहाँ पे ए पे चले गए तो यहाँ पे भी एक ए है। यहाँ पे गए, ये शीट सेट है। ये एक और चीज़ है, ये इंशाल्लाह जब एडवांस लेवल की है, ये आप उस स्टेज पे जब आएंगे तो इंशाल्लाह इसके बारे में भी बात करेंगे। ये आपकी वो है जो बेसिक जो है, जो जिस पे हमने अभी वर्किंग करनी है। ये देखें, ये भी वही चीज़ आ गई। अब यहाँ पे मैं गया, वही ऑप्शन, यहाँ पे भी मैं गया। सपोज मैंने ये कर लिया। अब ये देखें, ये ऑटोकैड बाय डिफ़ॉल्ट नंबरिंग कर रहा है 1 2 एंड 3। अब एक मैं आपको शॉर्ट की भी बताता हूँ। कंट्रोल प्लस एन, प्लस नहीं प्रेस करना, कंट्रोल दबा के रखना है और एन आपने प्रेस कर देना है, तो वही फिर विंडो आ जाएगी। ये है आपकी शॉर्ट की। क्या करना है मैं अभी दोबारा आपको बता देता हूँ। कंट्रोल के ऊपर प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद साथ ही एन बटन को दबाना है, तो आपकी ये विंडो आ जाएगी और उसी में भी ये चीज़ें आ जाएंगी। ठीक हो गया। ये तो होगी आपने ड्राइंग जो ओपन न्यू ओपन करनी है। अब दूसरी पे हम अगला उस पर बनाएंगे, लेक्चर बनाएंगे
ہم اسی پہ رہتے ہیں. اب اس پہ ہم نے اس کو اب سیو کرنا ہے. ٹھیک ہے, سیو کرنا ہے تو سیو کے لیے ایک تو آپ کی یہ آپشن ہے سیو, یہ سیو ہے, یہ آپ کی سیو ایز ہے. ٹھیک ہے, ابھی ہم نے فی الحال سیو پہ رہنا ہے تو ہم اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو یہ آٹو کیڈ کی بائی ڈیفالٹ ونڈو آ جائے گی. یہاں پہ وہ مختلف جو چیزیں وہ بتا رہا ہے کہ جی آپ نے کہاں پہ سیو کرنی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے یہاں پہ پاتھ دینی ہے, یہ ٹوٹل پوری دیکھ لیں, آپ نے پاتھ دینی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے ڈیسک ٹاپ پہ سپوز کرنی ہے. ٹھیک ہے, ڈیسک ٹاپ پہ آپ کہیں پہ بھی کر سکتے ہیں. پھر آپ یہاں پہ اپنا نام لکھ سکتے ہیں. جیسے آٹو کیڈ نے تو وہ یہ دے دی, آپ کی سپوز یہ ڈرائنگ ہے, ایک ہم سولر سے ریلیٹڈ ہم ورکنگ کر رہے ہیں تو یہ سولر آپ کا جی لے آؤٹ ہو گیا. یہ میں ایک ایگزامپل کے طور پہ دے رہا ہوں, آپ کا جو بھی آپ نے وہ کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے یہ آٹو کیڈ 2013 لکھا ہوا ہے, یہ آپ یہاں پہ کلک کریں گے نا تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے آٹو کیڈ 2013 میں سیو کر دی نا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 13 سے لے کر اوپر تک جتنے بھی ہیں یہ ان میں اوپن ہوگی. ٹھیک ہو گیا. اگر سپوز آپ یہ کر دیتے ہیں یہاں پہ یہ 2000 میں کر دیتے ہیں تو آپ ڈرائنگ کسی کو بھیجتے ہیں, کسی کو شیئر کرتے ہیں, میل کرتے ہیں, اپنے کلائنٹ کو دیتے ہیں, اس کے پاس آٹو کیڈ 2000 بھی ہوگا نا, LT 2000 بھی ہوگا تو اس میں بھی یہ اوپن ہو جائے گی. ٹھیک ہے, یہ آپ کی جو ایکسٹینشن ہے, فائل فارمیٹ ہے, وہ آپ کا DWG ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ DWG میں نہیں کرتے, جیسے یہ DXF ہے, یہ بھی آٹو کیڈ کا ہی ایک فارمیٹ ہے. ٹھیک ہے, یہ اور یہ DWT جس میں ہم نے بات کی کہ آٹو کیڈ ڈرائنگ ٹمپلیٹ ہے یا پھر یہ آٹو کیڈ ڈرائنگ سٹینڈرڈز ہے, یہ آگے ایڈوانس لیول کی چیزیں ہیں. ہم فی الحال صرف اور صرف یہ DWG تک رہتے ہیں. اب سپوز میں چاہتا ہوں کہ یار اگلے بندے کے پاس جس کو میں نے شیئر کرنی ہے کلائنٹ کو, تو اس کے پاس آٹو کیڈ 2010 ہے, 11 ہے, 12 ہے, تو میں 2010 میں یہ سیو کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہاں پہ میں نے کلک کیا تو آپ کی یہ ڈرائنگ یہاں پہ اب آپ کمانڈ بار میں چیک کریں, یہ دیکھیں سیو ہوگی اور یہاں پہ بھی آپ کا نیم چینج ہو گیا. ٹھیک ہو گیا, یہ آپ نے کیا ہے. اچھا, اس پہ آگے اگلی ویڈیو میں آپ کو جو ہے نا وہ بتاتا ہوں کہ اب اس میں آگے کیا کرنا ہے. یہ ہم نے صرف ڈسکس کیا ہے آٹو کیڈ انسٹال کرنے کے بعد آپ نے آٹو کیڈ کو اوپن کیسے کرنا ہے, ایک چیز. دوسری چیز ہم نے یہ کیا ہے کہ ہم نے نئی ڈرائنگ, نئی فائل کیسے کھولنی ہے. ٹھیک ہے, کھولنے کے بعد سب سے پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس کو سیو کرنا ہے جس بھی پاتھ پہ آپ نے اپنا ڈیٹا وہ رکھ رہے ہیں. اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ جب ہم کام کرتے رہتے ہیں خدا نخواستہ آپ کی بجلی چلی گئی, آپ کا سافٹ ویئر کا کوئی بگ ایرر آ گیا, آپ کا کسی بھی وجہ سے وہ سافٹ ویئر یا آپ کا سسٹم بند ہو گیا, تو وہ جو کام ہے وہ آپ کا ضائع چلا جاتا ہے. تو میری تو یہی کوشش رہی ہے کہ میں سب سے پہلے اگر میں نے نئی فائل میں کام کرنا ہے تو میں اس کو سیو کرتا ہوں, اور ڈیسک ٹاپ پہ بھی نہیں کرتا, یہ بھی صرف ڈیسک ٹاپ پہ آپ کے لیے کی ہے. ٹھیک ہے, میں ڈرائیو میں سیو کرتا ہوں تاکہ اگر میری ونڈو کو بھی کوئی ایشو بنے تو میرے کم سے کم میری وہ فائل سیو ہونی چاہیے. تو امید کرتا ہوں کہ کچھ سمجھ آئی ہوگی بھائیوں کو. اگر کچھ نہیں سمجھ آئی, کیونکہ نیا بندہ ہوتا ہے, نیا وہ اس کا وہ ابھی وہ ہوتا ہے تو اس کو انٹرفیس ہی پورا نہیں سمجھ آتا, تو آپ میرے چینل کے ساتھ کنیکٹڈ رہیے. انشاءاللہ آپ بڑا اچھا لرن کریں گے. ہاں, یہ میں ضرور ہوں, اگر کسی بھائی نے جلدی سیکھنا ہے, کسی کو بیسک آتا ہے تو فری آف کاسٹ وہ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا دے. ٹھیک ہے, میرے ساتھ رابطہ کر لے, یا میرا وہ میں اپنے چینل پہ میں نے دیا ہوا اپنا واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے, اس پہ رابطہ کر لے. اس کو میں الگ سے کیونکہ یہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ تھوڑا سا نا آہستہ چل کے تو دوستوں کو بتایا جائے تاکہ ان کی سمجھ میں آ جائے. اور میری ویڈیو پھر میں ریپیٹ کر رہا ہوں, میری ویڈیو کو منیمم آپ نے 3 دفعہ دیکھنے کے بعد آپ کو ساری زندگی یہ بھولے گی نہیں. تو اس پہ آپ پریکٹس کریں. باقی انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے وہ لیکچر پہ میں انشاءاللہ بات کروں گا یونٹ کے حوالے سے کہ ڈرائنگ کا یونٹ کیسے سیٹ کرنا ہے, کیونکہ سٹارٹ میں ہی ہم نے یونٹ سیٹ کرنا ہوتا ہے, کیونکہ یونٹ سیٹ کرنے کے بعد ہی آپ کی ڈرائنگ سٹارٹ ہوتی ہے.
تو تب تک کے لیے اللہ حافظ، جزاک اللہ۔